अरे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं लाया हूँ आपके लिए एक बहुत ही मुनफरिद कहानी, तो मुझे उम्मीद है आपको ये पसंद आएगी। तो प्यारे दोस्तों, इस कहानी को भी पूरा देखिएगा और एंजॉय कीजिएगा, और चैनल को ग्रो करने में अपने चैनल की मदद भी कीजिएगा। इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए, आपको बोर भी करते कहानी शुरू करते हैं। दूर के ही शुमाल की जानिब एक बर्फानी वादी थी। हर तरफ बर्फ की सफेद चादर बिछी हुई थी। ऊंचे ऊंचे पहाड़, जमे हुए दरख्त और ठंडी हवाएं। इन दिनों वहां मुसलसल बर्फबारी हो रही थी। सूरज कम ही नजर आता था। इस वादी में तीन मुख्तलिफ मखलूकें रहती थी। एक तेज रफ्तार चीता जो बर्फ पर भी बहुत तेज रफ्तारी से दौड़ सकता था। एक समझदार भेड़िया जो अपनी पुरसकून तबीयत की वजह से जाना जाता है, और एक सबसे अलग, एक नेक दिल इंसान जिसका नाम अयान था, वहाँ रहते थे। में एक चीता था जिसका नाम शेरू था। बर्फ पर भी बिजली की तरह दौड़ सकता था। वो अपनी तेज रफ्तार पर बड़ा फख्र करता था। शेरू अक्सर कहता था, इस वादी में मुझसे तेज कोई नहीं, मैं अकेला ही सब कुछ कर सकता हूँ। शेरू दूसरों की बात जरा कम ही सुना करता था। कि जाने भेड़िया जिसका नाम जर्रान था, वो बड़ा ही अक्लमंद और सब्र वाला था। वो हमेशा पहले सोचता फिर कदम उठाता। जर्रान अक्सर कहता, ताकत और रफ्तार अच्छी चीजें हैं, मगर अकल और सब्र के बगैर ये खतरनाक बन जाती है। इसीलिए जब भी कोई काम करो, सोच समझ कर काम करो। हमारी जिंदगियों में गलती की गुंजाइश न होने के बराबर है। इलाके के दूसरे कोने में अयान एक लकड़ी के छोटे से घर में रहता था। वो जानवरों से बड़ी मोहब्बत करता था, उन्हें कभी नुकसान नहीं पहुंचाता था। सर्दी में अक्सर जख्मी जानवरों के लिए खुराक रखता और अल्लाह का शुक्र अदा करता रहता। अयान की जिंदगी बड़ी सादा मगर पुरसकून थी। वो आबादी से बहुत दूर अकेला इस जंगल में रहता था। दिन शेरू और जर्रान इकट्ठे बैठे थे कि अचानक से बर्फबारी बहुत तेज होने लगी। हवा चीखने लगी, दरख्त हिलने लगे। जर्रान ने आसमान की तरफ देखकर कहा, ये आम बर्फबारी नहीं, कोई बड़ा खतरा आने वाला है। साथ बैठा शेरू हंसने लगा, मैं इतना तेज हूँ कि हर मुश्किल से भाग सकता हूँ। तुम फिक्र मत करो, हम तूफान से निपट लेंगे। उसी रात शेरू शिकार की तलाश में निकला। तेज दौड़ते दौड़ते वो बहुत आगे, बहुत दूर निकल गया। बर्फबारी की वजह से उसके कदमों के निशान मिटने गए और वो रास्ता भूल गया। बर्फ सख्त होने की वजह से उसके पांव भी जख्मी हो गए। अब ना वो दौड़ सकता था और ना जोर से आवाज निकाल सकता था। शेरू को पहली बार एक डर महसूस हुआ। उस रात बर्फानी तूफान ने सबको अपनी लपेट में ले लिया था। शेरू एक बड़े से पत्थर की ओट में दबा बैठा था। बहुत देर हो चुकी थी, तूफान अपने उरूज पर था। जर्रान को कुछ अजीब सा महसूस हुआ। शेरू बहुत देर से शिकार की तलाश में गया था मगर अभी तक वापस लौटा नहीं। जर्रान को परेशानी लाहक हो गई कि शेरू किसी हादसे का शिकार ना हो गया हो। उसने सोचा, लगता है कि शेरू किसी मुसीबत में फंस गया है। मुझे अयान की मदद लेनी होगी और उसके घर अभी जाना होगा ताकि शेरू को तलाश किया जा सके। फिर चलते चलते जरान अयान के घर पहुंचा। अयान ने भेड़िए की आंखों में परेशानी देख ली। अयान बोला, अरे तुम, लगता है तुम मुझे कुछ कहना चाहते हो। मेरे ख्याल में तुम किसी मुसीबत में हो। जराल ने इशारों में सब कुछ समझा दिया। अयान ने फौरन उसके साथ चलने के लिए तैयारी कर ली। उस तूफानी रात में अयान और जर्रान के लिए रास्ता ढूंढना इतना आसान ना था, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और आखिरकार वो शेरू के पास पहुंच गए। उन दोनों को देखकर शेरू की जान में जान आ गई। उन दोनों ने शेरू के पास बैठे उसके ऊपर कंबल ओढ़ाया।
شیرو کی آنکھوں میں آنسو تھے. وہ آہستہ سے بولا, میں نے آج تک کبھی کسی کی بات نہیں سنی, اپنی تیز رفتاری پر ہی فخر کرتا رہا. اگر آج تم نہ ہوتے تو میں ٹھنڈ سے مر جاتا. برف کا طوفان تو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا. یخ بستہ ہوا نے سب کو اپنے گھیرے میں لے رکھا تھا. ہر طرف سفید اندھیرا چھایا ہوا تھا. ایان بولا, ہمیں فوراً کوئی پناہ ڈھونڈنی ہوگی, ورنہ ہم تینوں ٹھنڈ کی وجہ سے مر بھی سکتے ہیں. زران کو یاد آیا, ارے ہاں, یہاں پہ ایک غار ہے, میں اس علاقے میں پہلے بھی آ چکا ہوں, وہ قریب ہی ہے. ہمیں ہمت کر کے اس غار میں چلے جانا چاہیے, اسی میں سب کی جان بچ سکتی ہے. وہ تینوں غار کی جانب چل پڑتے ہیں اور آخر کار غار میں پہنچ جاتے ہیں. تینوں ایک ساتھ غار میں پہنچ گئے. غار کے اندر تینوں بیٹھے تھے. ایان نے سب سے پہلے آگ جلائی تاکہ گرم رہا جا سکے. اس غار میں آگ جلائی اور گھاس پھوس کے اوپر بیٹھ گئے. اس کی وجہ سے ان کی ٹھنڈ کافی حد تک کم ہو گئی. آگ کے پاس بیٹھے ہوئے ایان نے کہا, ہم سب مختلف ہیں مگر ایک دوسرے کے بغیر ادھورے ہیں. ہمیں ہر دوسرے کی مدد کرنی چاہیے, چاہے کچھ بھی ہو جائے. شیرو اور زران اس کی باتوں کو بڑے غور سے سن رہے تھے. باہر برفانی طوفان جاری تھا اور اندر وہ تینوں آرام سے. صبح ہوئی, سورج نکلا. سورج کی روشنی سے برف چمک رہی تھی. طوفان ختم ہو چکا تھا. شیرو بھی اب بہت بہتر محسوس کر رہا تھا. وہ تینوں غار سے باہر آئے تو دیکھا کہ دھوپ چمک رہی ہے. انہوں نے ایک دوسرے کی طرف مسکرا کر دیکھا اور پھر گھر واپسی کی جانب چل پڑے. راستے میں ہر طرف برف ہی برف تھی. شیرو, ایان اور زران آرام سے اپنے گھر واپس پہنچ گئے. وہاں شیرو نے ان سے کچھ کہا. اسی علاقے میں تھوڑا اوپر پہاڑوں کی جانب ایک بھالو بھی رہتا تھا جس کا نام بھولا تھا. بھولا جنگل کے اس حصے میں کم ہی آتا تھا. بھولا کا ایک اپنا ہی علاقہ تھا جہاں زیادہ تر وہ رہتا اور ٹائم گزارتا تھا. بھولا کا شمار اس جنگل کے طاقتور ترین جانوروں میں ہوتا تھا. اس روز طوفان کی وجہ سے وہ بھی اپنے غار میں محدود ہو کر رہ گیا تھا. بھالو سردیوں میں کم ہی شکار کرتے ہیں, اس لیے اس کو اس سے کوئی زیادہ مسئلہ یا پریشانی نہیں ہوئی. صبح جب طوفان تھما تو بھولا اپنے غار سے باہر نکلا. موسم صاف ہو چکا تھا. سورج چمک رہا تھا اور اس کی دھوپ سے برف بھی خوب چمک رہی تھی. بھولا نے سوچا کہ نیچے جا کر نیا علاقہ دیکھا جائے. بھولا آہستہ آہستہ نیچے ڈھلان کے پاس پہنچا. وہاں ایک جھرنا تھا جو برف کی وجہ سے جم چکا تھا. بھولا نیچے پہنچا تو اسے ایک عجیب سا منظر دکھائی دیا. وہ دیکھ کر دنگ رہ گیا. بھولا نے دیکھا کہ ایک انسان, ایک چیتا اور ایک بھیڑیا جنگل کی جانب رواں دواں ہے. وہ یہ سب دیکھ کر تعجب میں پڑ گیا کیونکہ اس سے پہلے اس نے ایسا منظر کبھی نہیں دیکھا تھا. وہ زیادہ تر انسانی آبادی اور دوسرے جانوروں سے دور ہی رہتا تھا. شاید یہی وجہ تھی کہ وہ تعجب میں پڑ گیا اور حیران ہوا, مگر دل میں خوش بھی ہوا کہ چلو اسے کچھ نئے دوست بنانے کا موقع ملے گا. اس کے دل نے کہا کہ چلو ان سے ملتے ہیں, لیکن بھولا کے دماغ نے کہا کہ ابھی کے لیے رہنے دیتے ہیں. اگلی بار موقع ملا تو ان تینوں سے ضرور ملاقات کریں گے. وہ تینوں اپنے راستے پر چل پڑے اور بھولا واپس اپنے غار کی جانب اوپر چڑھائی چڑھنے لگا. شیرو نے کہا, دوستو مجھے معاف کرنا, آج کے بعد میں اپنی رفتار پر نہیں, اپنی سمجھداری اور تم لوگوں کی دوستی پر فخر کروں گا. آج کے بعد ہم تینوں ایک دوسرے کی مدد کریں گے, چاہے حالات کچھ بھی ہو, پیچھے نہیں ہٹیں گے. زران مسکرا دیا اور ایان بولا, اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں کامیاب کیا اور بحفاظت ہم اپنے گھروں کو لوٹ گئے. ان تینوں نے مل کر وادی کی حفاظت کی. اب وہ صرف ساتھی نہیں, سچے دوست تھے.
اور اپنے علاقے کے محافظ بھی تھے۔ تو پیارے دوستو، طاقت، رفتار یا عقل اکیلی کافی نہیں، مشکل وقت میں ایک دوسرے کی مدد اور اتحاد ہی اصل کامیابی ہوتی ہے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کہانی پسند آئے گی۔ اس کو لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں سے شیئر کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔